अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। आज हम मदर्स के लिए एक बहुत ही स्पेशल वीडियो लेके आए हैं जो कि उनकी हाइजीन से मुतल्लिक है। आपको हर हाल में हाइजीन का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन अगर आप हमल से हैं तो आपको हाइजीन का ख्याल ज्यादा रखना चाहिए, क्योंकि जिस्म आपका बहुत से हार्मोनल चेंजेस से गुजरा होता है, जिसकी वजह से आपको एक्स्ट्रा पसीना आता है, एक्स्ट्रा डिस्चार्ज होता है, जिसमें लुब्रिकेशन कम होती है, आपके निपल से कुछ लिक्विड लीक होता रहता है। कुछ औरतों में ज्यादा ये प्रॉब्लम होती है, कुछ में कम होती है। कुछ औरतों को गंदी स्मेल वाला पानी पड़ता रहता है, कुछ को लंप्स हो जाते हैं, कुछ को बम्प्स हो जाते हैं उनके इंटरनल एरियाज में। तो ये मुख्तलिफ तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। अगर इनको आप ठीक ना करें या इनका ख्याल ना करें तो फिर आपका ये मसला बढ़ता जाता है और फाइनली ये आपके बच्चे के लिए भी नुकसानदेह होता है। आज की वीडियो में हम आपको मुख्तलिफ पार्ट्स की हाइजीन के बारे में बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको अपने वेजाइना यानी कि रहम के मुंह के बारे में सबसे ज्यादा एहतियात करने की जरूरत होती है, क्योंकि इसके अंदर बैक्टीरिया होते हैं और वो हाइजीन का ख्याल न रखने की वजह से बढ़ जाते हैं, जिसको बैक्टीरियल वेजिनिटीज कहा जाता है। इस सिचुएशन में अक्सर ये इन्फेक्शन माँ के जरिए बच्चे तक भी पहुंच जाता है अगर बच्चा नॉर्मल डिलीवरी से हो रहा हो। इसलिए आपको अपने इस पार्ट का बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। अब ख्याल कैसे रखना है कि आपने कोशिश करनी है कि आप पैंट्स या जीन्स इस तरह की चीजें ना पहने, बल्कि आप इजी क्लोथ्स पहने और ऐसे कपड़े पहने जो अच्छे से ड्राई हों और जो ब्रीदेबल हो, यानी जिसमें से हवा क्रॉस हो सकती हो। तो इस तरह के कपड़ों का इस्तेमाल करें, क्योंकि जितना आपका ये एरिया खुश्क रहेगा उतना ही इसमें बैक्टीरिया कम ग्रो करेंगे। और ये भी कोशिश कीजिए कि अगर आप अंडरगारमेंट्स पहन रही हैं तो आपने उसको वक्तन फवक्तन चेंज करते रहना है, ताकि ये एरिया ड्राई और साफ रह सके। इस एरिया को आपने सादा पानी से धोना है। कोशिश करनी है आपने सख्त किस्म के साबुन और ऐसी प्रोडक्ट्स नहीं यूज करनी जिससे इस एरिया पीएच डिस्टर्ब हो जाए और फिर वहाँ पे जो अच्छे बैक्टीरिया वगैरह होते हैं वो भी डिस्टर्ब हो जाते हैं। और आपने ये भी करना है कि इस एरिया की सफाई का इस तरह भी ख्याल रखना है कि वहाँ पे बाल ना उगे। मेंटेनिंग ब्रेस्ट हाइजीन, ब्रेस्ट की सफाई भी बहुत जरूरी है, क्योंकि अक्सर औरतों को 7वें महीने के बाद से पानी की तरह का लिक्विड चिपचिपा सा लीक होना शुरू हो जाता है। कईयों को थोड़ा होता है, कईयों को ज्यादा होता है, स्पेशली जिन्होंने पहले बच्चा पैदा किया हो और ये उनकी दूसरी प्रेगनेंसी हो तो उनको ये ज्यादा पानी पड़ना शुरू हो जाता है, जिससे आपके कपड़े पहने हुए भी बुरे लगते हैं और कुछ चिपचिपे होने की वजह से वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है। आपके जो निपल्स हैं वो इच्ची हो जाते हैं, उसमें खारिश होती है, ड्राई हो जाते हैं। ऐसी सूरत में आपने उनके ऊपर हल्का सा कोई ऑयल लगा लेना है, लेकिन इसको आपने मसाज नहीं करना। मसाज करने से जो आपकी ग्लैंड्स हैं ज्यादा मिकदार में ये लिक्विड प्रोड्यूस करना शुरू कर देते हैं और ये प्रॉब्लम आपकी फिर ज्यादा बढ़ जाती है। इस बात आप अपने मुंह का जो सफाई है उसका ख्याल रखना है। जब आपका प्रेगनेंसी होती है तो एस्ट्रोजन की वजह से आपके जो मसूड़े हैं वो थोड़े सूज जाते हैं, क्योंकि उसमें ब्लड का फ्लो ज्यादा हो जाता है। इसलिए अक्सर आपने देखा होगा कि आपको दांतों से हल्की हल्की ब्लीडिंग भी होने लग जाती है। और जिसमें जब प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ता है तो आपके दांतों पर एक बैक्टीरिया की लेयर बनना शुरू हो जाती है, जिसको प्लेक कहा जाता है, और ये आपके दांतों के लिए बहुत खतरनाक होते हैं। ये गिनगिविटीज बना देते हैं और इस प्रॉब्लम में फिर आपके मसूड़ों से जो खून बहता है वो आपके स्टमक में जाता है और स्टमक से ये इन्फेक्शन आपके बच्चों तक जाता है जो आपके वॉम में हो, एक बच्चा हो या दो हो तो उनमें ये प्रॉब्लम जाती है। इसलिए जब भी आपको गम्स की प्रॉब्लम हो आपको फौरन एक डेंटिस्ट के साथ अपॉइंटमेंट ले लेनी चाहिए। इसके बाद आपको अपनी जिल्द और बालों के लिए भी सफाई का खास ख्याल रखना चाहिए। स्किन की सफाई के लिए आपको मुख्तलिफ प्रोडक्ट मार्केट में मिलती हैं जो कि आपको प्रेगनेंसी में नहीं यूज करनी चाहिए, क्योंकि उसमें केमिकल्स होते हैं। अगर आप अपनी स्किन की नेचुरल तरीके से सफाई चाहती हैं कि वो उसमें ग्लो भी हो और वो साफ भी हो और आप कोई स्किन पॉलिशिंग ना करवाएं, तो उसके लिए आपको हमारी प्रोडक्ट चाइनीज हर्बल ग्लो को यूज करना चाहिए। देखिए उसकी एड। Chinese Herbal Glow. Get permanent, spotless, young, brighter, fresh and tightened skin. Equally useful for males and females. Gift for pregnant women. Miracle for teenagers. Mix in milk and apply for 30 minutes to let it dry. Remove mask by doing circular massage with wet hands. Remove and lighten acne, pimples, blackheads, whitehead, dry patches, wrinkles, black circles and fine lines. 100 rupees for each sachet. Delivery free on buying 5 sachets. Book your order now. 0311 402 1069.
دراصل پریگننسی میں آپ کی اسکن کے اوپر زیادہ انفیکشن ہو سکتا ہے کیونکہ جسم میں مختلف طرح کے ہارمونز کا رد و بدل ہو رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا کبھی ویٹ بڑھ رہا ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے مختلف جسم میں تہیں بننا شروع ہو جاتی ہیں موٹاپے سے، اور ان فولڈز کے بیچ میں جب آپ کے پسینہ آتا ہے تو اس سے بھی آپ کی اسکن کا انفیکشن ہو جاتا ہے۔ کوشش کریں کہ مائلڈ سا صابن استعمال کریں، شیمپو بھی ایسا استعمال کریں جو کہ سلفیٹ فری ہو، وہ تو ویسے بھی آپ کو سلفیٹ فری شیمپو ہی یوز کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ نے کیمیکل ٹریٹمنٹ نہیں کرانی، جیسے کہ لوگ بال اسٹریٹ کرواتے ہیں، ریبانڈنگ کرواتے ہیں، بوٹاکس کرواتے ہیں، تو یہ چیزیں آپ نے پریگننسی میں کوشش کرنی ہے اوائڈ کریں۔ جتنا بھی آپ کیمیکل سے دور رہیں تو وہ بہتر ہے، اور کوشش کریں کہ اسکن کو بھی خشک رکھیں جتنا پاسبل ہو۔ اب ہم آپ کو کچھ ٹپس بھی بتانے والے ہیں کہ اگر آپ پریگننٹ ہیں تو آپ کو کس طریقے سے اپنا خیال رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلے آپ کو جو انڈر ویئرز ہیں وہ کوشش کرنی چاہیے کاٹن کے پہننے چاہیے۔ پریگننسی میں آپ کو معلوم ہے کہ ڈسچارج ہوتا ہے اور کئی عورتوں کا بہت زیادہ ہوتا ہے اور تھرو آؤٹ پریگننسی ہوتا ہے، پھر پسینہ آتا رہتا ہے، تو اگر آپ اس میں سنتھیٹک انڈر ویئر پہنیں گی تو وہ آپ کے جسم میں بیکٹیریا کو گرو کرنے میں بہت مدد دیتے ہیں اور آپ کو پھر انفیکشن ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ کو کوشش کرنی ہے کہ کاٹن کے انڈر ویئرز پہنیں اور ان کو لائٹ کلر میں چوز کریں، مطلب کہ بلیک نہ یوز کریں بلکہ لائٹ کلرز لیں تاکہ جب وہ گندے ہوں تو آپ کو فوراً نظر آ جائیں اور آپ اس کو فوراً چینج کریں۔ کبھی بھی آپ لانگ ٹائم ایک ہی انڈر ویئر مت پہنے، اس سے بھی آپ کی بیکٹیریا گرو کر جاتے ہیں اور آپ کو انفیکشن ہو جاتا ہے۔ دوسری چیز ہے کہ ٹائٹ کپڑے نہیں پہننے آپ نے۔ اگر آپ پہلے ٹائٹ جینز یا ٹراؤزرز اس طرح کی چیزیں پہنتی تھیں تو آپ نے کوشش کرنا ہے کہ ابھی آپ وہ نہ پہنیں، کیونکہ ٹائٹ کپڑوں سے آپ کے جسم میں فولڈز بنتے ہیں، یعنی کہ تہ بن جاتی ہے، اور وہاں پہ جہاں پہ بھی تہ ہوتی ہے وہاں پہ جرمز بن جاتے ہیں، انفیکشن ہو سکتا ہے۔ اگر وہ جگہ خشک نہ ہو تو پھر آپ کو انفیکشن ہو جاتا ہے، اور کئی صورتوں میں آپ کو ویجائنل انفیکشن ہو جاتا ہے جو کہ بہت پینفل ہو جاتا ہے، اور اس صورت میں اس کو ہم ویجائنیا کہتے ہیں۔ اس لیے کوشش کریں کہ آپ کھلے کپڑوں کا استعمال کریں جو لوز ہوں اور جو ہوا کو کراس کرنے کی ایبلٹی رکھتے ہوں۔ اس کے بعد آپ نے شیپ ویئر نہیں پہننا۔ کچھ عورتیں ایسے کپڑے پہنتی ہیں جو کہ آپ کی بمپ کو سپورٹ کرتی ہیں، وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ کو وزن نہیں پڑے گا، آپ کی کمر میں درد نہیں ہوگی پریگننسی میں، لیکن آپ نے وہ نہیں پہننے، کیونکہ اس سے ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کے مثانے کے اوپر اور یوٹرس کے اوپر پریشر پڑتا ہے، جس سے آپ کو بار بار یورین پاس ہوتا ہے اور کئی دفعہ آپ کا یورین لیک ہونے لگ جاتا ہے اور آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اور انہی وجوہات کی وجہ سے آپ کے پیلوک کے ایریا میں کچھ پرابلمز اور انفیکشن بھی بن جاتا ہے، اور اگر آپ کا یہ کوئی نرو کمپریس ہو جائے اس کی وجہ سے تو پھر آپ کو شیاٹیکا ٹائپ پرابلم سٹارٹ ہو جاتی ہے، جس کی آپ کی لوور لمز اور بیک پین سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے رحم کو بالکل کلین اور ڈرائی رکھنا ہے، اور اگر آپ نے کوئی واش یوز کرنا ہے تو کوشش کریں اس کے اندر لیکٹک ایسڈ نہ ہو۔ لیکٹک ایسڈ اگر ہوگا تو اس سے آپ کے اس ایریا کی پی ایچ ڈسٹرب ہو جاتی ہے اور پھر وہاں پہ انفیکشن بن جاتا ہے۔ کوشش کریں کہ صاف ستھرے تولیے یا ایک موئسچر کو دور کرنے والے ٹیشوز کا استعمال کریں جس سے آپ کے جسم میں فنگل یا بیکٹیریل انفیکشن نہ ہو۔ آپ کو پینٹی لائنرز یوز کرنے چاہیے اگر آپ آخری ٹرائمیسٹر میں ہیں، کیونکہ اس میں آپ کو اکثر مثانے پہ وزن بڑھنے کی وجہ سے بار بار یورین آتا ہے اور کئی دفعہ تھوڑا بہت لیک بھی ہو جاتا ہے۔ اگر آپ نے پینٹی لائنر پہنے ہوں گے تو آپ کے کپڑے گندے نہیں ہوں گے اور آپ ان کو وقتاً فوقتاً چینج کر سکیں گی۔ کوشش کریں 2 سے 3 گھنٹوں کے بعد اس کو چینج کر لیں اگر آپ کو مسئلہ زیادہ ہے، ادروائز یہ دھیان رکھیں کہ جیسے ہی وہ گندا ہو تو آپ اس کو چینج کر لیں۔ ٹرم یور پیوبک ہیئر، آپ کے نیچے والے ایریا میں جب بال اگتے ہیں تو وہاں پہ انفیکشن ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ آپ نے کوئی ایپلیکیٹر، کوئی مشین کے ذریعے جو بالوں کو ریموو کرنے والی مشین ہوتی ہے الیکٹرک، وہ نہیں یوز کرنی۔ آپ نے ویکس نہیں کرنا پریگننسی میں کہ کوئی دانہ آپ کا نہ بن جائے جس کے اندر ریشہ بن جائے یا آپ کو انفیکشن بن جائے یا آپ کو انجری ہو جائے، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس ایریا کو آپ عام ہیئر ریموونگ کریم جو کہ سائیڈ افیکٹ کم رکھتی ہو وہ آپ نے یوز کرنی ہے، مائلڈ سی کوئی یوز کریں اور اس کے ذریعے آپ اپنے حصے کی صفائی کریں۔ بینگ اے مدر یا ماں بننے والی ہوں اگر آپ، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی باڈی کے بارے میں پوری طرح سے اویئر رہیں، اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں، اپنی لائف سٹائل کا خیال رکھیں، اپنی نیند کا خیال رکھیں اور اپنے بچے کی ہیلتھ کے لیے اپنی صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ اس ویڈیو کو ان بہنوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو پریگننٹ ہیں اور وہ نہیں جانتی کہ ان کی ہائیجین کتنی ضروری ہے، اور جس طرح میں نے کلاسیفائی کیا ہے ہائیجین کو، ہر پارٹ کی ہائیجین ضروری ہے، اس لیے آپ اس ویڈیو کو غور سے سنیے اور اس کو فالو کیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔